بدل جاتی ہے علی کا نام لینے سے تقدیر بدل جاتی ہے بد شکل ہو انسان تصویر بدل جاتی ہے مشکل و درپیش پڑھو ناد علی لوح محفوظ پہ لکھی ہوئی تحریر بدل جاتی ہے
آل محمد جوانا بزرگاں دا ترایا منظور و مقبول ملک قاسم دا پرسہ بارگاہ منظور و مقبول جتنے قدم چل کے آئے ہو امام زمانہ تو اللہ عمل بارگاہ منظور و مقبول یہ سارا وطن ہے اچھا مولا حاجی ناصر عباس کو مکمل شفا دے گئے اور حاجی اقبال حسین کو مولا شفا ہے کلی عطا فرمائے ایک ایک بزرگ دی دھرتی ہے بزرگ دی نگری ہے قبر دی نال پئی ہے اُدھے درجات بلند ہوئے اور پتر دا بیٹھے ڈاکٹر صاحب بیٹھے میں آج مجلس سرکار عباس دی پڑھ گلو صاحب مورخ آل محمد ہے بہت بڑا مورخ ہے اپنے رنگ تاریخ سنوا گئے میں تے کو پرانے رنگ وچ جی میں اج تو 50-60 سال دی ذاکری ہے میں تے کو او سوہنا جڑے بزرگ پڑھ پڑھ کے قبراں سُتے پئے سن دے پئے ہر کہ کو اپنی اپنی عطا ہے کوئی جہاز تے ودے کوئی ہیلی کاپٹر تے ودے کوئی کار تے ودے کوئی سائیکل تے ودے کوئی پیدل ودے جیویں جیویں حسین کہن دی ڈیوٹی لئیے اوویں اوویں ورک ودے کرن ایوی شبیر دا ایک ورک ہے نا جیویں ایم ایل اے ایم پی اے کو پیارا ہوندا ہے ہاں جڑا ورک کرے پیارا ہوندا ہے ایویں حسین کو حسین دے مداح پیارا ہے چنو ہویا مجمع میرے سامنے بیٹھا ہے علی دا نام جو آوے غرور جھک ہوندا ہے سارے بولے کرو کئی تر تر دے دیو یہ جیویں مجمع ایویں نہیں کڑکار آندا پیا مت تو ساکھ ہو جیویں بزاکر پڑھ دے پائے تے جیویں مجمع پیر ساگر شاہ توڑ تائی جڑ ویلے تس اللہ کیا دی وستی چاہ دے ہو مدری چوان دے ہو بھائی جاتے ہی میں ہویا تے اللہ جاڑا ہے بار ہوں لوگ کھاڑی نہ چک گیا یہ پانچ ڈا بندے جرے اگو بائے کے واہ واہ کرنگن پچھلے ہون تو سائی نہ کہے جو گھلو صاحب ہے کہ جرہ پچھو کھاڑ کے سنے زیادہ ثواب ہوں دے باتوا کو اسا اگو نہ بہن دے ہونا پچھو کھڑ کے سنا کرو قاسم بھرا ہون ساتھ نہ گھات میں نوا جل دیا جن دے رہو بھائی امال تس جی میں ہی آ کیا نا نبی شاہ موڈ کیا لکھوں ہواں کے ساری مجلس سے تو نہ آیا ہے ہواں کے اسا جمے ہے تے سارے دھوکھا لکھا ہویا ہے اسا جا کر جمے ہے تے ساری اباہ لکھی ہوئی ہے ہاں بسم اللہ میرا ہوں ایک بہت بڑے عظیم شخصیت حافظ محمد علی خان دے بیٹے سردار اظہر خان تشریف فرمائے تے اے ابالے تے اتھوں اے ہاتھ ودا بندہ او اے ہاتھ ودا بندہ وعدہ جلدی پڑھا تے وعدہ حال نہ پڑھ اچھا ٹھیک ہے بھائی گھلو صاحب بھی نہیں ابھر دے دا آئے ہاں بالکل آئے تو بالکل زندہ رہا الحمدللہ ہوں کیا فیصلہ مکتا ہے اچھا اچھا ٹھیک ہے فیصلہ مک گئے بھائی ہوں اجازت ہے توجہ کرے سو پڑھا
وسدے ویلے دا فضائل تے مصائب سرکار عباس دا سنانا پیا حیدری میں گھیر داد پچھلیا کنو گھننی ہے اگریا کنو نہیں گھننی ہاں جو اگلے داد ریسن تا میری ذاکری نہیں سوان تا تو کو گئے نا گھلو صاحب آگئے بھئی اے صحیح بزرگے اساں بڑے ہوئے بزرگے حسائن او کو زیادہ عزت لے وے مولا او کو رنگ لاوے رنگ صحت ہوئے حسائن او تعریفہ کریں گے اللہ کو رنگ لاوے حضرت محمد مصطفیٰ فخر اولیاء سرتاج انبیاء دی وفات بعد حضرت امیر المومنین لنگر آسمان و زمین و کلا شیئن آسینا فی امام مبین دی شہیے وچ کوفہ دے ممبر حقیقی دوارس ممبر تے بیٹھے دور دور تو شہر پہ اندن کوئی نابینا دے اکھا والا بڑھ کے ویندے کوئی بے رزق آن دے رزق والا بڑھ کے ویندے کوئی بے اولاد آن دے اولاد والا بڑھ کے ویندے حسنین دے بابے کو رنگن شین دعا کرن دے ہو ٹر دے پہن سات دروازن علی دی دی دے کہ تو شہر پن دے ہو دعا پہ کرن دے حیدری اس دور شمعون نامی یہودی بڑا گبر بادشاہ وسیع سلطنت مالک حضرت محمد مصطفیٰ دعوت اسلام دیتی یا کہ حضور میں کو دو مہینہ دی مہلت دو میں سوچے سا اور جناب کو دسے سا او میاد نہ آئی حضوری دنیا تو برقع وٹا گئے اس دے دل خوشی حاصل تھی دو حسین کلمہ پڑھا ڈالا ایک اٹھ گئی ہے علی میں کو کہیں قیمت کلمہ پڑھا نہیں سکتا لیکن حسنین دے بابے دا اتنا روبا ایک اڈی ہے رات نیند رہی آدھی حیدری ایک دن اپنی فوتار کی تو سنا تاریخ کو چٹے میدان تے کٹے جر کوئی جمع ہو جائے میں تو کوئی بات کرنی ہے وہ کرنا تاریخ تے سارے فوج جمع تھی گئے سفیدہ تے سوار تھی گئے ناد دی چل چل دویا پہلی دوجی تریجی چوتھی سب گزرا ایسے چکر آیا زمین تگیرا سارے لڑا نہ رہی ہوں دے کئی اتھو دی بات اتھا کار چاندہ ہے تلیا ملیا بادشاہ کہندہ رو پہ گی 35,000 دی تعداد دی تیری فوج ہیں تیرے پتران دی جاں ہیں یا دے 35,000 دے ہوں دے میں آترا بچڑے مرنی کہندہ رو پہ گئی او کئی بھئی ہسنی ہے کون ہے بابا حسنین دے جڑا کوفت پہ آوستا شاہ حیدری کئی ایوے مو گھٹی بیٹھے ہو جیوے کاشے گھنہ نہیں بیٹھے ہو حیدری حسین دے ممبر دی قسمیں جیڑا کائیں کو داد لیوے تھے وہ بان ونجے تھے والا وہ پر اتھا مو کر کے اتھا کھا میں دے وہ اندر میں دے نہیں اگر علی دی تعریف ہی چھتو داد لیوے سے ٹکٹ کےڑے نکتے گن سے حیدری اکھے یا علی میں تیڑا منہ ڈالا میں کو ٹکٹ دے میں جنت وینا علی سار دیتا ہے ہوں دے پترا سار دیتا ہے تے توں بولے نا زبانی رکھ دا ہوں میں تے بولے نا جنت اور جہنم دی تقسیم کرنا ڈالا مولا علی ایک جوان ودھ ہے وہاں کہ میں کوئی اجازت دے میں علی دا سار پیشی تو پہلے زہر تو پہلے پیش کرے سا میں او جوانہ ہزار جوانہ کلہ لڑدہ آدھے زبانی ڈگری دیتی ہے یا علی دی حمد اور جرد دی سمجھی میں کنو پوچھ علی جبریل دا استاد شاہوہ حیدری انہی سارے ہاتھ بلند کر کے حیدری علی جبریل دا استاد اور قدر دان لوگا آدھے دو منٹی تھے بھائی حسین بھائی دو منٹی تھے بھائی علی دی تعریف سن وہاں کے خیبر سنا رکھ دائیں ہاں سنا رکھ دائیں مرحبا انتر جان دائیں ہاں میں نے سوت رہن مسلمانہ تے حادی تے رہبار سنا رکھ دائیں او کو خیبر در پیش آیا
محمد مرتفع کو اون کیتا 40 دن دا وعدہ 39 دن گزر گیا خیبر دی اتنا حلی مسلمانا دا حاضر طرح بار مدینہ دمو کر کے دا یا قہر اللہ دوئے یا والی ولی آنن فانن دا وچ حسنین دا بابا خیبر پہنچا نبیہ دے سلطان لہایا آنکے اون ڈنڈی چونگن پاتی جے کو 40 آدمی خیبری گھیڑ کے ورنے جائیں پٹ کے آسمان تر بھگائے اس نا علی دے ہاتھ دی طاقت مک دیئے نا ڈنڈی وردی حید علی ہون جیڑا میں اگا تے پڑھدا پیا نا ان سارا کو اکھائے تو سائیں میں زمین پکڑواؤ میں تر تر دے دا کھڑا ٹھیک ہے وجود میرا چھوٹا ہے لیکن ہاں میں اصلی بلوچ پڑاوتی بہنا میرے جو خون بلوچ آلا ہے میں اتنا عرصہ ذاکری کیتی ہے ہونی میری ذاکری جوانی دی ہون تو قسم چاب آئے جو میں نہ بولے سا تو نہ بولے سے تو میں ذاکری ایتھائی قبر تے سٹ کے بسا یا علی شرط جائیں دل چ علی وسدے علی کو منے دے تا بولے سے جو علی کو نہ منے دا تا نہ بول توڑے سم ایتھی میں کو کوئی فرق نہیں بس آدھے علی دے مرید ان بہوں اجازت دے ہوں دے جنہ کرزہ دے بڑی بخشائی وائی ایک کلمہ پڑھ سے ایک مرد سے بات ٹور پی آئے بھائی جان جڑے مدینے دے بار ہوا ہے نا اپنے آپ کو آدھے تو کوئی روب بڑا ایک زنجیر چاہے زنجیر باوے 20 کلو دہا باوے 40 کلو دہا باوے 30 کلو دہا اسا ہون وچ کو نہ سے ہاں اسا حسنین دیکھے میرے زنجیر چاہیس کو فتح بار ہوائے زنجیر کاندے تلائیس پیر پچڑا کچڑا شروع کتیس جو اتوانی ساری زبان وابلو جنا چلیندن گھر کو بھار اٹھی جھاڑیاں پٹ کے کو کہنا دائے شہر دے چلو کرنے مال چلیندے اس دی آمد کو لے کے اس دی شکر کو لے کے اس دی رفتار کو لے کے اس دی گفتار کو لے کے حد تا جو سوچیاں بہ پیاں شہر ہی چاہ کے نینٹ پاتی لوگوں تو شکر و بہت مصروف ہو شہر دے بارو ایک جوان آ رہی ہے بران کا طویل باڈی ڈراکل شکل دنسان بند تجا کو شہر دے دیواراں نگل ویسی شیروں کی بات سن کے رفتہ رفتہ بازار بانتی دوندن ذرا مرد مرد چڑھ مرد ہے مرد اپنا آپ کو دے ہون تو کامیاب ہے ایلی دن یہ ڈر گئی نزدیک کسی ہونا نہیں سر قلم کر کے شہنشاہ کو آنے سا انعام آنگ ہنسا نازی چال چل دویا نازی چال چل دویا نازی چال چل دویا نازی چال چل دویا چوگل یہ بدا چوگ بدار تے بجاہ تو زیادہ لڑکا اسی آمد آمد رہ کے اسی آمد آمد رہ کے سارے فرار تھی گئن باغ امام دا گول مکی ہوگا اے دلی کون تنہ پیر عباس چند 9 سال دا سن لڑکا شریف ہوندے بچے شریف ہوندے جی ادھے میری آمد کو لے کے سارے فرار تھی گئن تو کیوں کھڑ گئن ادھے میرے کھڑ میں لیندہ وجہیں ہی کہ رستہ تنگ ہوئے یا میں تے کنڈار ونیا مسافریں پردیسییں رستہ وہوں پہی چلا جا ادھے طبیعت انیا دیئے تمہاں چمار کے ختم کرنی ہوئی لیکن تو چند تو سونا ہے تیرے ماتا میں تیرے پیو کنڈار ونیا دا علی کو سنیان دا ہے عباس زمین دلت ہے آسمان دلت ہے ادھے میں کو قسم میں ازاد دی جائے عباس بنا کے بھیج ہے حید علی گھلو دے بارے تے تو چوی چوی گا میں کہ ہون میں تیرا قومی بھی رہا ہاں اگر سب بلوچا سلوک ہو گیا تو سارے نال الیکشن وچ مقابلہ چوٹھے کوئی نہ ہو یہ ہے نا توجہ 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 قدردان ہو اے بڑا بلوچ بھی رہا ہے سوڑ کپے باندھے
ਮੈਂ ਕਿ ਉਹਦੇ ਬਾਰੇ 24 24 ਚ ਮੈਂ ਨਾ ਹੈ ਮੇਰੇ ਬਾਰੇ ਨਿੰਦਰ ਬੈਠਾ ਕੁੱਟੇ ਨੇ ਤਵੱਜੋ ਜ਼ੋਰ ਤੋਂ ਮੈਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਲਈ ਖੜਾ ਤਵੱਜੋ ਫਿਰ ਆਏਗੇ ਗੱਲਾਂ ਪੈ ਕਰਨਗੇ ਤਵੱਜੋ ਸ਼ੀਆ ਸੁੰਨੀ ਦਾ ਮਜਮਾ ਕਦਰਦਾਨ ਲੋਕੋ ਸਾਰੇ ਫਰਾਰ ਥੀ ਗਏ ਤੂੰ ਕਿਉਂ ਖੜ ਗਏ ਮੇਰੇ ਖੜ ਵੰਜਣ ਦੇ ਵਜਾਏ ਕਰਸ ਤੱਤਾ ਕੋ ਜਮਾਤਾ ਕੋ ਨਾ ਮੁਸਾਫਰ ਪਰਦੇਸੀ ਰਸਤਾ ਕੋ ਕੋਈ ਚਲਾ ਜਾ ਯਾ ਦੇ ਤਬੀਅਤ ਦੀ ਜਿਆ ਦੇ ਤਮਾਚਾ ਮਾਰ ਕੇ ਖਤ ਕੰਮ ਕਰ ਦੀ ਮੈਂ ਲੇਕਿਨ ਤੂੰ ਚੰਦ ਤੂੰ ਸੋਹਣਾ ਤੇਰੇ ਮਾਤਾ ਵਿੱਚ ਤੇਰੇ ਪਿਉ ਕੋ ਨਾਲ ਰਹਿੰਦਾ ਅਲੀ ਕੋ ਸੁਣਾਉਣ ਦਾ ਹੈ ਅੱਬਾਸ ਦਾ ਮੈਂ ਕੋ ਕਸਮ ਹੈ ਉਸ ਸਾਧ ਦੀ ਜਾਏ ਅੱਬਾਸ ਬਣਾ ਕੇ ਭੇਜੇ ਜਿਵੇਂ ਇਹ ਘਰਾਨੇ ਕੋ ਮੈਂ ਜਾਣਦਾ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਜਾਣਦਾ ਕਿ ਕੰਮ ਨਵਸ ਬਿੱਲਾ ਮੈਂ ਅਲੀ ਦਾ ਕਾਤਲ ਆ ਅੱਬਾਸ ਸੋਚਾ ਮਹਿਮਾਨ ਬਣ ਕੇ ਆਵਿਆ ਅਸਾਂ ਜਾਂ ਮੇਜ਼ਬਾਨ ਪਿਆ ਗੁਜ਼ਰ ਸੀ ਇਹ ਮੇਰੇ ਪਿਉ ਦਾ ਕਾਤਲ ਆ ਤਾਂ ਸ਼ੇਰ ਦਾ ਕੰਮ ਨਹੀਂ ਆਈ ਮਾਰ ਕੋ ਛੋੜ ਦੇ ਇੱਕ ਜ਼ੰਜੀਰ ਪਿਆ ਖਚੀਂਦਾ ਇੱਕ ਔਰਤ ਹੈ ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਦਿਲਾਂ ਮੇਂ ਮਾੜੀ ਤੇ ਸਵਾਰ ਹੈ ਇਹ ਰਿਵਾਇਤ ਕਰਨਗੇ ਮੈਂ ਜਿੱਠਾ ਹੈ ਅੱਬਾਸ ਤੇ ਸਰ ਤੇ ਸਿਆ ਰੰਗ ਦਾ ਅਮਾਮਾ ਭੇਣੀ ਦੇ ਹੱਥਾਂ ਦਾ ਬੱਧ ਹੋਇਆ ਮਸਾਹਿਬ ਨੇ ਅਮਾਮਾ ਲਹਾ ਕੇ ਜ਼ਮੀਨ ਤੇ ਰੱਖੇ ਵੀ ਜ਼ੰਜੀਰ ਪਿਆ ਖਿੱਚੀਂਦਾ ਜ਼ੰਜੀਰ ਦੀ ਆਖਰੀ ਕੜੀ ਤੇ ਖੱਬੇ ਪੇ ਜਨੂੰ ਉਂਗਲੀ ਰੱਖੇ ਨੇ ਕਾਫਰ ਭੈਂਕ ਦੇ ਲੜਕਾ ਸੈਦਾ ਦੇ ਵੱਤ ਲੜਕਾ ਨਾ ਛੱਡੇ ਲੜਕੇ ਉਹ ਆਉਂਦੇ ਜਿਹੜੇ ਮਾਵਾਂ ਜਾਂ ਛੋਲੇ ਖੇਡਣ ਮੈਂ ਹੈਦਰ ਕਰਾਰ ਦਾ ਪੁੱਤ ਰਾਜ਼ੀਆ ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਕਸਮ ਹੈ ਮੈਂ ਰਾਜ਼ੀਆ ਸ਼ਾਬਾਸ਼ ਹਯਾਤੀ ਹੋਣੇ ਅੱਲਾ ਭਾਵੇਂ ਤੁਹਾਡੇ ਬੱਚੜੇ ਜੀਵੇ ਸਾਡੀ ਹੌਸਲਾ ਅਫਜ਼ਾਈ ਪੈ ਕਰਨ ਦੇ ਨਹੀਂ ਅਜ਼ਹਰ ਖਾਨ ਤਾਂ ਮੈਂ ਤੈਂ ਮੈਂ ਕੋਈ ਦਾਦ ਨਹੀਂ ਦਿੱਤੀ ਤੂੰ ਟੇਕ ਲਗਾ ਬੈਠਾ ਨਾ ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ ਚੌਕਾ ਦੇ ਕੋਲ ਸਰਦਾਰ ਦਾ ਪੁੱਤਰ ਨਾ ਸਾਰੇ ਕਿਤੇ ਤਾਂ ਸਰਦਾਰ ਹੈ ਇਹੋ ਜਿਹੇ ਕੋਲ ਆਦੋ ਗਾਜ਼ੀ ਦੀ ਕਸਮ ਅਸਾਂ ਉਵੇਂ ਹੈ ਜਿਵੇਂ ਹਾਫਿਜ਼ ਮੁਹੰਮਦ ਅਲੀ ਖਾਨ ਹੈ ਨਾ ਅਸਾਂ ਉਵੇਂ ਸਮਝਣਗੇ ਤੇ ਅੱਲਾ ਇੱਜ਼ਤ ਦਿੱਤੀ ਇਵੇਂ ਨਾ ਨਹੀਂ ਪੈਨਸ਼ਨ ਮਿਲੀ ਮਿਲੀ ਹੈ ਪੈਨਸ਼ਨ ਤਵੱਜੋ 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 ਸ਼ੀਆ ਸੁੰਨੀ ਦਾ ਮਜਮਾ ਜਿਵੇਂ ਜ਼ੰਜੀਰ ਪਿਆ ਖਿੱਚੀਂਦਾ ਜ਼ੁਲਕਰਨੈਨ ਜ਼ੰਜੀਰ ਦੀ ਆਖਰੀ ਕੜੀ ਤੇ ਖੱਬੇ ਪੇ ਜਦੋਂ ਉਂਗਲੀ ਰੱਖੇ ਕਾਫਰ ਭੈਂ ਕਿਆ ਦੇ ਲੜਕਾ ਸੈਦਾ ਦੇ ਲੜਕਾ ਨੂੰ ਛੱਡੇ ਲੜਕੇ ਉਹਦੇ ਜਿਹੜੇ ਮਾਵਾਂ ਜਾਂ ਝੋਲੇ ਖੇਡਣ ਮੈਂ ਹੈਦਰ ਕਰਾਰ ਦਾ ਪੁੱਤਰਾ ਉਹ ਆਖੇ ਕੀ ਆ ਕੜੀ ਤੇ ਪੇਰ ਪਿਆ ਰੱਖਦਾ ਹੈ ਇਹ ਕੜੀ ਮੈਂ ਮਾੜੀ ਪਾਵਾਂ ਤੋੜ ਦੋ ਤ੍ਰੈ ਮੰਜ਼ਿਲ ਮਾੜੀ ਹੈ ਜ਼ਮੀਨ ਤੇ ਆ ਪੁੱਸੀ ਸੈਦਾ ਦੇ ਬਕਵਾਸ ਬੰਦ ਕਰ ਮਾੜੀ ਪਿੱਛੇ ਪੱਟੇ ਪਹਿਲੇ ਮੈਂ ਜਾਂ ਪੇਰ ਜਾਂ ਉਂਗਲੀ ਪੱਟ ਗਏ ਖਿੱਚੀ ਨਗਰੀ ਬਿਸਮਿਲਲਾ ਖਿੱਚੀ ਨਗਰੀ ਕਰਨ ਦੇ ਬਾਅਦ ਜ਼ਮੀਨ 'ਤੇ ਆ ਬੈਠਾ ਔਰਤਾਂ ਦੇ ਮੈਂ ਡਿੱਠਾ ਮੇਰੇ ਪੀਰ ਦੇ ਬੱਚੜੇ ਦੇ ਪਾਸੇ ਹੀ ਵੀ ਆਉਂਦਾ ਪਏ ਜਿਵੇਂ ਤੱਸਾ ਹੱਥੀ ਪਾਣੀ ਦਾ ਹੋਵੇ ਮੈਂ ਆਖਿਆ ਅੱਬਾਸ ਦਾ ਸੰਨ ਛੋਟ ਹੈ ਪੀਰ ਦਾ ਬੱਚੜਾ ਮਾੜੀ 'ਤੇ ਚੜ੍ਹਾ ਅੱਬਾਸ ਮੇਰੀ ਪਰਵਾਹ ਨਹੀਂ ਰੱਖੀ ਅੱਬਾਸ ਦੇ ਕਦਮ ਜ਼ਮੀਨ 'ਤੇ ਵੇਂਜਾ ਮੰਗਾ ਜਿਵੇਂ ਸਿੱਕੇ ਫਿਰੇ ਦੀਵਾਰ ਜ਼ਮੀਨ ਜਮਾਂ ਜੀ ਅੱਬਾਸ ਦਾ ਚਿਹਰਾ ਮਾਨਤ ਗੁਲ ਗੁਲਾਬ ਦੇ ਖੇੜਾ ਹੋਏ ਜਿਵੇਂ ਸੂਰਜ ਵਰਦੇ ਅਤੇ ਕਿਰਨਾਂ ਜ਼ਮੀਨ 'ਤੇ ਪਹੁੰਚਣ ਅੱਕਲ ਮਾਰ ਕੇ ਅਜੇ ਲੜਕਾ ਦੌੜ ਨਾ ਵੰਜੇ ਸੈਦ ਅੱਧੇ ਲੜਕਾ ਛੱਡੇ ਨਹੀਂ ਹਾਸ਼ਮੀ ਕੰਢ ਕਰਕੇ ਟੁਰਦੇ ਨਹੀਂ ਨਜ਼ਦੀਕ ਆਏ ਤਮਾਚਾ ਮਾਰਨ ਦਾ ਇਰਾਦਾ ਕੀਤਾ ਹੈ ਤੇਰੇ ਪੀਰ ਦੇ ਬੱਚੜੇ ਉੱਛਣ ਕੇ ਬਾਜ਼ੂ ਪੱਟ ਕੇ ਜ਼ਮੀਨ ਤੇ ਰੱਖ ਕਈ ਘੰਟੇ ਰੁਣਾ ਹੈ ਲੋਗੋ ਸ਼ਹਿਰ ਦਾ ਕੋਈ ਆਦਲ ਹੀ ਹੈ ਮਸਤੂਰ ਆਦੀਏ ਨਾ ਇਹੋ ਜਿਹਾ ਆਏ ਨਵਤ ਆਸੀ ਇਹਦਾ ਬਾਬਾ ਮਸਜਿਦ ਚ ਬੈਠਾ ਹੀ ਬਾਜ਼ੂ ਚਾਈ ਵੰਨ ਤੇ ਹੁਣ ਅਦਲ ਥੀ ਵੈਸੀ ਯਾਦ ਹੈ ਅਜੀਬ ਬਾਤ ਪਿਉ ਪੁੱਤਰ ਦੀ ਅਦਲ ਆਦੇ ਇਜੇ ਖਸੀਆ ਤੇ ਦੁਸ਼ਮਣ ਆਵੇ ਖਾਲੀ ਨਹੀਂ ਬਣੇਗਾ ਸ਼ਾਹ ਜੀ ਇਹ ਮਸਜਿਦ ਦਾ ਟੁਰ ਹੈ ਅੱਬਾਸ ਕੋ ਪੱਕੇ ਬਾਬਾ ਆਦਲ ਹੈ ਅੱਲਾ ਭਾਵੇਂ ਕੱਚੇ ਜੀਂਦੀ ਰਹੇ ਮੇਰੀ ਸੈਣ ਇਹਨਾਂ ਕੋ ਰੰਗ ਲੱਗੇ
جی بڑھڑا بزرگا تیری جتی دینا کرا اے مسجد دو ٹرائے عباس کو پکھے بابا آدھے مختار شاہ دعا کریں پھر آدھے درجات بلند ہونے سات دروازن علی دی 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 وسن دی روتے اللہ با میں ہونے وس کو وسن او میرا مرشدہ ہر دروازہ عباس بند بندہ کریں گے ماں ہتھ نبا سات دروازن علی دی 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 ہر دروازہ عباس بند بندہ کریں گے ماں عباس دی دین پی عباس دروازے جو بند بندہ کریں گے معلوم تھیں گے کہہ کو مارے اماں بے بابے دے دشمن دا بازو پٹ چھوڑے میرے سامن پائے ونجو بی بی آگے غازی میں تا علی دے بالا دے دائی ہاں زمانت منظور کریں گے تا آلیہ سین دے بیٹھے لگا سین اماں میں او کو کرائیں بھیڑ نہیں سڈا جڈا دا تسا آکھے میں دو چہرہ نہیں ڈٹھا میرے نال لگے جلو اگو ماں عباس دیے پچھوں عباس ہے شاہ جی اکھا نہیں ساون دے بدلن تے بی بی بیٹھی ہے ملنگا مسلے تے جڑے عباس کو روندا رٹھس بی بی ایویں تڑپیے جیویں مچھلی پانی تو بہرا بی بی آجے غازیوں کچھ جیل دینا اے مختار شاہ موزا بی بی آج غازیوں قائل روائی عباس امام اللہ ہے بھیڑ دے قدمہ ترکھے چھوٹے چھوٹے ادوان کیا دے وہ بابا جائی اللہ وسائی پیا بے دی ویلا ہتھوں عباس ہری بج پائے بن جا ملد کوئی نہیں جائے کرے سا تیرے ویر شبیر یہ تیرے بزرگاں دا مضمون ہے دادا غلام علی نگا یہ مضمون پڑھتے ہونے ہیں بی بی اٹھیے اور پرانی ذاکری سنا ڈالا ہاتھ چومے نس سر چومے پیشانی چومیے بی بی آج رونے بچوا گھنا بازوں تہلے انعام کیا بھیر
ها ها بھیڑ بھراواں گلاں کولین دا مالک منبر تے بیٹھ سیر نے بال سٹ مولا تیرے چھوٹے پتر میں کو بیکار کر چھ ہسنا ان دے بابے دے ورسن دی روتائی سجے پاسو حسن بیٹھا کھبے پاسو حسین بیٹھا حسن دا منہ چومیش نانے منہ چومدا ادے حسن گھر لگاواں عباس کو آنکھ نانا پیا دے بابے دے دشمن دے باز پڑ کے بھیڑی دیاں دا گلنا ایہ حسن ٹرے کئی قدماں دے پاس تے گئے جلدی نال والا بابا عذر تے کوئی نہیں لیکن عباس بڑا جسیر احمد عمر نام ناوے غازی دیاوان دی تجویر میں ساتھی گنا حسین میرے نال قدر شبیر زبان نال ہے غازی کو موچا دکھائے وہ غازی نکڑ داش غازی پچھو لگا سی امیر بابا شاباش کچھی جوڑی ٹریے انو عباس کو آرام نہیں آندا کہویں نے کئی دروازے تے آندا کہویں نے کئی دروازے تے آندا جڑے جوڑی کو آندا رٹ آلیا دے قدماں تے جھڑ پے آدے بی بی تے نبرا میں کو گھنن پے آندا آدے آکھے تے میں دروازے تے جوڑ لو آدے نوکر دی کجورت بھائی جان انو بھیڑ بھرا دروازے تے آ بیٹھ حسن تا کو اترا تا بھاری نظر ہے سیدہ دے کنڈا کولو میں حسانا بیویا دے کنڈا نہیں میں تیری بھیڑ نہیں بیٹھی شابا اللہ مان دروازے تے کیوں ہے او عباس کی چاہیے جوان میں راضی ہوں حضر عباس میں وطنہ تے راضی ہوں تیری حیاتی ہوئے تیری حیاتی ہوئے میں نو کراں انو بھیڑ بھراواں دی گل دیر ہوئی کلی ان دے مالک ممبر چھو علی ٹر دے آند رو دے آند آدھا آدھا شالا ایوے پیوسو تکتی وان علی تاک واتر تاک بھاری نظر ہے سیدہ دے کنڈے کھولو میں علیہ بی بی کیوں کوئی جا جواب نہیں تے بار والی نداری پوس گئی ہے بی بی ادے کنڈے نہیں میں شام دی کہہ دے رہی تھی اے بابا مادا ادے کنڈے نہیں بس جی تو اگو شاہ بخشتی ہیں میں چون یا دی بہت